बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम सीखेंगे एहतियाती इशारे इंतबाही निशानात। ये है जी बायां मोड़, आगे बायां मोड़ है, फिर दायां मोड़, दोहरा मोड़ दाएं तरफ, उसके बाद ख़तरनाक चढ़ाई, ख़तरनाक उतराई, दोहरा मोड़ बाएं तरफ। सड़क समंदरी गोदी या दरिया के किनारे की तरफ जाती है, मतलब है कि आगे जो है ना सड़क वो ख़त्म हो रही है। जिस तरह आपको ये तस्वीर में दिखाया जा रहा है, आप देख सकते हैं गाड़ी जो आगे मतलब है कि रोड पे जा रही है तो वो सीधा समंदर में खाई में जा रही है। तो मतलब है कि ये बता रहा है कि जिस सड़क पे जा रहे हैं तो ये आपको बताया जा रहा है कि ये सड़क आगे समंदर किनारे दरिया के किनारे की तरफ जाती है, मतलब समंदर में जाती है। उसके बाद मवेशी या दूसरे जानवरों के सड़क पार करने की जगह, जंगली जानवरों के सड़क पार करने की जगह। नेक्स्ट पेज पे चलते हैं अभी, और ये देखिए सड़क की मरम्मत का काम जारी है। हवाई अड्डा, साइकिल सवार के सड़क पार करने की जगह, बत्ती वाले इशारे। ये ब्लैक एंड वाइट किताब है तो इस पे इस तरह के इशारे बने हुए हैं, लेकिन अगर आप देखते हैं दूसरे बोर्ड पे तो आपको इधर ऊपर मतलब है कि रेड, येलो और ग्रीन जो है ना ये सिग्नल मतलब है कि जलते हुए दिखाई देते हैं। ग्रीन इसमें कलर होते हैं, ग्रीन, रेड और येलो। तो अभी ये सादा सिर्फ ब्लैक दिखाई दे रहे हैं कि आगे बत्ती वाला इशारा। इतराफ से हवा चलती है, मतलब है कि तेज़ हवा का इलाका, तेज़ हवा आंधी वाला इलाका। जिस जगह पे तेज़ हवा होती है उस जगह पे इस तरह का ट्रैफिक साइन बना होता है। आपने एहतियात से गाड़ी ड्राइव करनी है। आगे सड़क तंग है, ये देखें ये जो है ना ब्लैक लाइनें पीछे खुली थी आगे तंग हो रही हैं, तो ये है आगे सड़क तंग है। उसके बाद ये नीचे बच्चों के सड़क पार करने की जगह। एक छोटी तस्वीर है, एक बड़ी तस्वीर है। तो ये बच्चे आपको इधर बने हुए बाकायदा दिखाई दे रहे हैं, जो कि जिन्होंने बैग वगैरह शायद उठाए हुए हैं। तो ये है बच्चों के सड़क पार करने की जगह। स्कूल, बाज़ार या ऐसी जगह हो सकती है जिस जगह से बच्चे गुजरते हों, वहाँ पे रफ्तार कम करें और गाड़ी एहतियात से चलाएँ। अलहदा होने वाला पुल, मतलब है कि ये ना जिस रोड पे आप जा रहे हैं उस पे एक पुल ऐसा बना हुआ है जो कि सड़क से ऊपर हो जाता है, अलहदा हो जाता है। तो आपने एहतियात से गाड़ी ड्राइव करनी है। पुल से पहले ही आपने रफ्तार कम करनी है और देखना है कहीं वो पुल खुला हुआ तो नहीं है जिस तरह अभी ऊपर उठा हुआ है। तो ये है सड़क से अलहदा होने वाला पुल। पैदल सड़क पार करने की जगह, पैदल अशखास के गुजरने का रास्ता, सड़क पार करने की जगह। ये वाई बना हुआ है। एहतियाती इशारों में ऐसे सहराहे पे रास्ते का हक उन गाड़ियों का है जो दाएं से आए। कैंकर पत्थर, गाड़ी से पत्थर कैंकरी मतलब उड़ के लगने का खतरा। और ये एक्स बना हुआ है। ऐसे चौराहे पे रास्ते का हक उन गाड़ियों का है जो दाएं से हैं, दोनों का सेम ही है। ये सहराहे पे रास्ते का हक उन गाड़ियों का है जो दाएं से हैं। ये है चौराहे पे रास्ते का हक उन गाड़ियों का है जो दाएं से आए। उसके बाद नेक्स्ट पेज पे आगे छोटी सड़क क्रॉस करती है, मतलब आप बड़ी सड़क पे जा रहे हैं ना ये, तो इसको छोटी सड़क क्रॉस कर रही है। लेफ़्ट और राइट छोटी सड़क है, तो जो इसको क्रॉस करती है मतलब राइट से आती है और लेफ़्ट चली जाती है, या लेफ़्ट से आती है राइट चली जाती है, तो बड़ी सड़क को छोटी सड़क क्रॉस करती है। रफ्तार कम करें, एहतियात से गाड़ी चलाएं। सामने बड़ी सड़क है, अभी आप छोटी सड़क जा रहे हैं तो आगे आपके सामने बड़ी सड़क आ रही है, तो आपने रफ्तार कम करनी है, स्लो करनी है। आगे सड़क खाली हो बड़ी तो फिर आपने सड़क पे एंटर होना है। बाएं समत से छोटी सड़क निकलती है, या अभी इधर कह रहे हैं बाएं समत से छोटी सड़क निकलती है, लेकिन अगर आप इसका जवाब सही दें तो ये है बाएं समत छोटी सड़क है। जो निकलती है का जवाब है ना वो थोड़ी सी ना टेढ़ी होगी सड़क जो निकल रही होगी, ये बराबर है इसके, तो ये आप कहेंगे बाएं समत छोटी सड़क है। दीगर खतरात, यह है दीगर खतरात का ट्रैफिक साइन। गिरते हुए पत्थरों से होशियार रहें, या आप कह सकते हैं कि चट्टानों से पत्थर गिर के लगने का खतरा। रफ्तार कम करने का खाम, स्पीड ब्रेकर जो बना होता है ना ये वो है जिसे हम कहते हैं।
چھوٹی سڑک بائیں جانب ہے. اب یہ دیکھیں یہ کہہ رہے ہیں چھوٹی سڑک بائیں جانب ہے، جو کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ بائیں جانب چھوٹی سڑک ہے. اس جگہ پہ جواب ہونا چاہیے چھوٹی سڑک بائیں جانب نکلتی ہے. آپ جا رہے ہیں سیدھا تو یہ دیکھیں نا ٹیڑھی ہے نا، تو یہ نکل رہی ہے ادھر سے، ٹریفک ادھر سے جا بھی رہی ہوتی ہے آ بھی رہی ہوتی ہے، لیکن یہ کہ یہ اب ٹیڑھی ہے تو اسے اب کہیں گے چھوٹی سڑک بائیں جانب سے نکلتی ہے. جو چھوٹی سڑک بائیں جانب ہے وہ یہ والی. اچھا جی، اس کے بعد آگے دو طرفہ ٹریفک ہے. مطلب ہے کہ جس روڈ پہ آپ جا رہے ہیں آگے اس پہ دو طرفہ ٹریفک ہے، جانے والی اور آنے والی ایک ساتھ. دائیں سمت سے چھوٹی سڑک نکلتی ہے. اب یہ کہہ رہے ہیں دائیں سمت سے چھوٹی سڑک نکلتی ہے. ابھی آپ بڑی سڑک پہ جا رہے ہیں تو یہ جو ہے نا چھوٹی بلیک لائن بنی ہوئی ہے سڑک، یہ ہے دائیں سمت چھوٹی سڑک ہے، لیکن یہ کہہ رہے ہیں نکلتی ہے، کیونکہ یہ اس میں نا تھوڑا سا مسٹیک ہے. جو آن لائن میرے پاس ہیں فلیکس بنے ہوئے جو میں نے انٹرنیٹ سے ڈاؤن لوڈ کیے، اس میں بھی تھوڑا سا یہ مسٹیک ہے. اگر تو ایک ہی سوال ہو اس کا یہی آپشن آئے کہ دائیں سمت چھوٹی سڑک نکلتی ہے، پھر تو آپ نے اس کا جواب یہی دینا ہے. ورنہ اگر آپ اس کا صحیح جواب دینا چاہیں اس کی آپشن تینوں آئیں کہ یہ سڑک نکلتی ہے یا ملتی ہے، تو آپ نے کہنا ہے کہ دائیں سمت چھوٹی سڑک ہے. یہ اس کا جواب ہے صحیح. پہلے بائیں پھر دائیں سمت چھوٹی سڑک ہے. اب یہ کہہ رہے ہیں نکلتی ہے، اس جگہ پہ مسٹیک. ناہموار سڑک، بھئی یہ دیکھیں نا دو سپیڈ بریکر ٹیپ بنے ہوئے ہیں تو یہ سڑک خراب ہے ناہموار ہے، تو اس طرح کے سپیڈ بریکر ٹیپ بنا دیے جاتے ہیں کہ آگے سڑک خراب ہے ناہموار سڑک ہے، رفتار کم کریں، احتیاط سے گاڑی چلائیں. پہلے دائیں پھر بائیں سمت سے چھوٹی سڑک نکلتی ہے، لیکن اس کا صحیح جواب پہلے دائیں پھر بائیں سمت چھوٹی سڑک ہے. یہ آپ بڑی سڑک پہ جا رہے ہیں، پہلے دائیں پھر بائیں سائڈ پہ چھوٹی سڑک ہے. ابھی اب چلتے ہیں نیکسٹ پیج کی طرف. اچھا جی، یہ ہے جی چھوٹی سڑک بائیں جانب سے آ کر ملتی ہے. یہ دیکھیں یہ اس جگہ پہ صحیح جواب ہے، چھوٹی سڑک بائیں جانب سے آ کر ملتی ہے. یہ دیکھیں نا ٹیڑھی ہے نا تو یہ ملتی ہے. اسی طرح ٹیڑھی اوپر کی طرف کٹ کر دیں گے تو وہ نکلتی ہے. یہ ملتی ہے وہ نکلتی ہے. اچھا جی، پھسلنے والی سڑک. آپ کو گاڑی دکھائی دے رہی ہے ٹیڑھی ہے، اس کے نیچے انہوں نے لائنیں لگا دی ہیں. بھئی گاڑی پہلے ادھر تھی، ٹائر اس کے پھر ادھر چلے گئے، اب گاڑی ٹیڑھی ہو گئی ہے، تو یہ ہے پھسلنے والی سڑک. آگے پھسلنے والی سڑک ہے، رفتار کم کریں اور احتیاط سے گاڑی چلائیں. چھوٹی سڑک دائیں جانب سے آ کر ملتی ہے. یہ بھی صحیح جواب ہے، دائیں جانب سے آ کر ملتی ہے، بائیں جانب سے آ کر ملتی ہے. بس وہ جو ہے نا مسٹیک، وہ پیچھے جو اشارے میں نے آپ کو دکھائے ہیں نا نکلتی ہے یا ہے، اس میں تھوڑی سی مسٹیک ہے. بغیر پھاٹک کے ریلوے لائن. جس جگہ پہ ٹرین کا انجن بنا ہوتا ہے بغیر پھاٹک کے ریلوے لائن جسے کہتے ہیں. ابھی پھاٹک نہیں ہوتا، آپ نے احتیاط سے وہاں سے گاڑی کو لے کے جانا ہے، پھاٹک کو عبور کرنا ہے، دیکھنا ہے دونوں طرف ٹرین نہیں آ رہی، پھر آپ نے اس کو کراس کرنا ہے. وہاں پہ پھاٹک نہیں ہوتا اور کوئی سٹاپ موجود نہیں ہوتا ہے. جس جگہ پہ ریلوے لائن بنی ہوتی ہے یا پٹری بنی ہوتی ہے وہاں پہ گیٹ والا ریلوے پھاٹک ہوتا ہے. ابھی میں آپ کو آگے اس کا دکھا دیتا ہوں. ویسے یہ دیکھ لیں ریلوے پھاٹک، یہ ہے گیٹ والا ریلوے پھاٹک، یہ بغیر پھاٹک کے ریلوے لائن. اچھا جی، یہ دیکھیں یہ روڈ ہے، ادھر سے بھی برابر ہے اوپر، ادھر سے بھی اوپر ہے. یہ بیچ میں کھڈا ٹائپ بنا ہوا ہے، مطلب ہے کہ سلوپ ہے اور گڑھا ہے. تو یہ ہے گڑھا، یا سڑک پر نشیب ہے، یا گڑھا بھی کہہ سکتے ہیں. یہ اس کا جواب ہے. چھوٹی سڑک دائیں جانب ہے. اب یہ کہہ رہے ہیں چھوٹی سڑک دائیں جانب ہے، اس کا جواب ہونا چاہیے چھوٹی سڑک دائیں جانب سے نکلتی ہے. تو یہ ہے جی احتیاطی اشارے جو ابھی ہم بک پہ کتاب پہ سیکھ رہے ہیں. یہ کسی بھی بک شاپ سے آپ کو مل جائے گی. بھی ٹریفک کے اشاروں کی کتاب آپ کہہ کے مانگ سکتے ہیں بک شاپ سے. ویسے میں آپ کو اس کا مین پیج بھی دکھا دیتا ہوں. یہ دیکھیں جی ٹریفک کے قواعد و ضابط. ٹریفک پولیس ایک یہ ہے اس طرح کی ہوگی، دوسری یہ ہے ٹریفک کے قواعد و ضابط. یہ دیکھیں ان دونوں میں ٹریفک کے اشارے ہوتے ہیں. یہ آپ کو ڈرائیونگ لائسنس بنوانے سے پہلے کام آتی ہے اشارے سیکھنے کے لیے. اس میں اور بھی کافی اشارے ہیں جو ہم نیکسٹ ویڈیو میں سیکھیں گے.
تو اسی کے ساتھ ہی آج کی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. ویڈیو پسند ہے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں. کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. دعا میں یاد رکھیے. اوکے، اللہ حافظ.